अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अरबाब चांडू। आप ये सोच रहे होंगे कि अरबाब आखिर तू तर्जमानों के पीछे क्यों पड़ा है? तर्जमानों ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? आखिर तर्जमानों की तुम हिमायती हो, मुखालिफ हो, क्या हो? तुम कभी तुम्हारे बोलने से तर्जमानों पर क्या असरात पड़ते हैं? सिंध के तर्जमानों पर, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और सिंध हुकूमत की तर्जमानी कर रहे हैं, तुम्हारे इस बोलने से तर्जमान कहीं फंसते हैं, कहीं निकल जाते हैं। और मुझे ये बहुत सारे लोगों ने कहा है कि भाई हमसे आपकी दुश्मनी क्या है, आप क्यों हमें लड़वाना चाहते हैं? भाईजान, मैं किसी को लड़वाना नहीं चाहता, मैं तो आपकी मुक्ति चाहता हूं, क्योंकि आप जो है ना वो आसमान से गिरे खजी में अटक गए हैं सिंध के तर्जमान। मैं चाहता हूं या तो आसमान में चले जाएं या ज़मीन पे आ जाएं। ये जो खजी में अटके हुए हैं आप, खजी से मुराद है खजी का दरख्त, आप जानते होंगे सिंधी में खजी बोलते हैं, और या कि जहाँ खजूर पैदा होती है एक आम कहावत है। मैं तो चाहता हूं कि आप ज़मीन पे आएँ और उसी खजी के खजूर खा लें, ताकि वो रमज़ान में आपको फ़ायदा भी पहुँचे। और खजूर वैसे भी सेहत के लिए अच्छी होती है। आसमान में जाएंगे तो फ़ज़ाओं में उड़ेंगे, और फ़ज़ाओं में उड़ेंगे तो हम जैसे गरीबों को आप तर्जमान कहाँ आताएंगे? तो हमें आपकी खजी में अटकने का दुख है, लिहाजा या तो आप ये गोली निगल ले या फिर ये गोली बाहर जो है वो आप फेंक दे। ये क्योंकि आपके सर में जो दर्द डाला जा रहा है इस वक्त मुख्तलिफ मीटिंगें करके, उससे आपकी मुक्ति नहीं होने वाली। तो लिहाजा मैं ये चाहता हूँ कि सिंध के तर्जमानों की मुक्ति हो जाए। और सुना ये है कि सिंध के तर्जमानों को शायद नई जिम्मेदारी देने के लिए भी कुछ इंटरव्यूज़ किए जा रहे हैं। सिंध के तर्जमानों ने मुख्तलिफ वक्तों में मुख्तलिफ बातें की हैं। किसी तर्जमान ने एक तर्जमान ने जो है एक पीपल्स पार्टी की बड़ी शख्सियत के पास जाकर कहा कि अगर ऐसी सूरत हाल है तो हम काम नहीं कर सकते, हम अपना रिज़ाइन दे देते। बहरहाल उन्होंने क्या कहा ये मैं नहीं बताऊंगा, अगर मैं ये बता दूं तो फिर राज अफशा हो जाएगा और फिर ये हमारे लोग जो है उसी तर्जमान के घर पे पहुंच जाते। और दूसरी बात, एक तर्जमान किसी और रहनुमा के घर पे गया और उधर वो उन्होंने बताया, उन्होंने पूछा कि क्या हाल वाल है? उन्होंने कहा जी हाल वाल कोई नहीं है, हमें तो काम करने से मना कर दिया है। अच्छा, बहरहाल उन्होंने क्या रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया और उसके बाद क्या रद्द-ए-अमल हुआ उसका नतीजा भी सामने आ गया। बहरहाल अभी एक तर्जमान ने मुझे फ़ोन करके कहा कि भाई बात यह है कि 10 सालों की जदोजहद के बाद मैं यहाँ पहुँचा, बड़े मैंने खर्चे खुर्चे किए, बड़े मैंने मिनते सिनते समाजत पार्टी है इधर उधर, बहरहाल मुझे तर्जमान बना दिया गया। अब जो तर्जमान बनाया है तो ऐसा तर्जमान बनाया है कि 2 महीने के बाद जो है हमारे अरमानों पर पानी फिर गया है। अच्छा, ये तीसरे तर्जमान की बात है। एक तर्जमान ने मुझे ये बताया कि बात यह है कि हमारे यहाँ हमारी ट्रेन अभी छूटी ही थी कराची से कि हैदराबाद पर किसी ने जो है वो वहाँ पर रेड सिग्नल डाल दिया है और अब हमारी गाड़ी आगे नहीं बढ़ रही। अच्छा, इस सारी सूरत हाल में जो सिंध के तर्जमानों को डिस्करेज किया गया या सिंध के तर्जमानों को ये कहा जा रहा है कि पहले हम क्लियरेंस देंगे, उसके बाद ये यानी मरहल से गुजर के उनके बयानात चलेंगे। ये क्लियरेंस वाला जो तरीक़ेकार है ये पार्टियों में मैंने पहली मरतबा देखा है कि सिंध के तर्जमान या किसी का भी तर्जमान। अच्छा, ये फ़र्क है पंजाब और सिंध में। देखिए, पंजाब में एक ही तर्जमान है और पंजाब में जो है एक ही वज़ीर आला है, और यहाँ पर कोई बहुत सारे सिंध में वज़ीर आला के ख्वाहिशमंद है। अच्छा, पंजाब में आप देखें कि पंजाब में वहाँ पर सिर्फ मरियम नवाज़ ही गालिब है और मरियम नवाज़ ही जो है मीडिया में आती है और मरियम नवाज़ को ही ऊपर रखा हुआ है और मरियम नवाज़ ही वज़ीर आला के तौर पर एक्ट करती है। और यहाँ के वज़ीर आला की खबरें कम और वज़ीर आला मुखालफों की खबरें ज़्यादा चलती हैं। यहाँ पे वज़रा की खबरें ज़्यादा और वज़ीर आला की पजीराई कम होती है। ये फ़र्क है सिंध और पंजाब में। यहाँ पर वज़ीर आला के उम्मीदवार बहुत, वहाँ पर वज़ीर आला एक, यहाँ पर जो है तर्जमान 16, वहाँ पर तर्जमान एक। हाँ, एक तर्जमान ने इस्तीफ़ा दे दिया, अली खुर्शीदी साहब, मेरे ख्याल में नहीं, अली खुर्शीदी तो यार अपोजिशन लीडर है, उनका नाम भी कुछ ऐसा ही है, मतलब वो भी एमकेएम से आए हुए थे, उनका नाम भी अली से शुरू होता है। बहरहाल वो कोई ताजर मतलब सनतकार भी है, उन्होंने वो तर्जमान थे, शायद फिट नहीं हुए, फिर उन्हें मामले खुसूसी बना दिया गया। तो अब क्या जो सिंध के तर्जमान है उन्हें कोई और वज़ीर आला का कोऑर्डिनेटर बनाया जाएगा या कोई और जिम्मेदारी दी जाएगी, या इस जिम्मेदारी से उन्हें सबक दोष किया जाएगा? क्योंकि मौजूदा सूरत हाल में जो तर्जमान है वो खुद को फिट समझते नहीं। हर किसी तर्जमान की अपनी अपनी बातें हैं, अपने अपने रवैये हैं, अपनी अपनी गुफ्तगू है, अपने अपने तरह से वो रिएक्ट करते हैं। लेकिन जिन लोगों की ये ख्वाहिश थी कि तर्जमान जो है डंप हो जाए और
ترجمانوں کی زبان اچھی نہیں لگتا، جیسے ٹائر سے ہوا نکل جاتی ہے تو ترجمان اس طرح جو ہے پھس ہو جائے اور ترجمانوں کی گاڑی نہ چلے اور ترجمان جیسے سلپ سٹارٹ کرے تو نیچے دیکھے تو ٹائر تو پنچر ہے، تو ان کے ٹائروں کو پنچر کر دیا جائے اور ترجمانوں کے جہاں پہنچے تو وہاں ریڈ سگنل اتنا ہو کہ کبھی ریڈ سگنل کھلے ہی نہ۔ تو یہ جو خواہش تھی اس خواہش نے کام کر دیا ہے، اور انہی خواہش کے بنیاد پر جو ہے اب بہت سارے لوگ خوش ہیں کہ ترجمانوں کی جو ہے ترجمانی تقریباً بند ہو چکے۔ اس دن کے بعد، جس دن کے بعد جو ہے یہ باتیں چلی کہ جی ترجمان ہم سے پوچھ کر بعد میں بیان دیں گے، بہت سارے ایسے ترجمان ہیں جنہوں نے ایک بھی بیان گزشتہ 1 مہینے سے تقریباً جاری نہیں کیا۔ انہوں نے جب ہم سے رابطہ کیا، میں نے کہا اللہ نے آپ کو بہت ساری عزت دی ہے، ترجمانی میں رکھا کیا ہے، اس ترجمانی سے بہتر ہے کہ آپ اپنی سیاست کریں۔ اور میرے خیال میں انہوں نے مناسب سمجھا ہماری بات کو، کیونکہ ہم تجربے میں ان سے بڑے ہیں۔ ہم نے انہیں عرض کیا کہ بھیا یہ بات سمجھیے گا، وہ ہماری بات سمجھ لیے، اور جب ہماری بات سمجھ لیے تو اپنے اپنے کام میں لگ لیے۔ اور میں اب بھی میں ترجمانوں کو عرض کروں گا کہ اگر آپ اچھے انجینئر ہیں تو انجینئرنگ کریں بھائی، آپ اچھے ڈاکٹر ہیں تو اچھی ڈاکٹری جا کے کریں، اور اگر آپ اچھے سیاستدان ہیں تو پھر انتظار کریں، کیونکہ سیاست میں انتظار، اور پیپلز پارٹی بڑا انتظار کرتی ہے، اور اسی حوالے سے پیپلز پارٹی میں بڑا ایک جو ہے کبھی کبھار وہ ان لوگوں کو بھی نوازتی ہے جن کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ ہمیں کیسے نوازا گیا۔ بہرحال میں پنجاب اور سندھ کا موازنہ کر رہا تھا کہ میں کلی دلدار ہزار اکو نار تے 100 بیمار، میں نہیں کرنا پیار صاحب جی، آئی ایم ویری سوری۔ سندھ میں جو ہے آئی ایم ویری سوری چل رہی ہے، اور ادھر جو ہے وہ ایک ہی جو ہے دلدار ہے اور باقی 100 بیمار ہے، اور ادھر جو ہے یہاں پر جو ہے وہ ایک بیمار ہے اور 100 انار ہے، یعنی الگ سے ایک سیٹ اپ ہے، جس کی وجہ سے پیپلز پارٹی اب تک سندھ میں جم کر نہیں کھیل سکی۔ اور میں پیشن گوئی کر رہا ہوں آج کے دن، اور یہ آپ نوٹ کر لیں، اگر یہی پیپلز پارٹی کا چلتا رہا، چلو یار پیشن گوئی میں اگلے کر دوں، چلو اگر یہی پیپلز پارٹی کا یہاں چلتا رہا تو پیپلز پارٹی ایک قدم آگے بڑھنے کے بجائے پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت پیچھے جائے گی، یہ میں لکھ کے دے رہا ہوں آپ کو۔ لہذا قبلہ درست کرنا پڑے گا، جس کو کوئی ذمہ داری دے رہے ہیں تو اعتبار بھی کرو، پنجاب سے سیکھو، پنجاب نے جن کو بھی جو بھی دیا ہے اس پہ وہ کام کرے۔ اچھا دوسری بات یہ کہ پنجاب کا وزیر بلدیات کون ہے، آپ کو پتہ ہے؟ مجھے نہیں پتا، اللہ کی قسم، یعنی ان کے وزراء اتنے مشہور نہیں ہیں، ان کا وزیر اعلیٰ بہت مشہور ہے، اور معافی سے عرض یہاں ہمارے وزراء بہت مشہور ہیں۔ آپ جس سے بھی پوچھیں، آپ مانا پورے پاکستان سے پوچھیں، سعید غنی کا نام بتا دیں گے، پورے پاکستان سے پوچھیں آپ جناب علی مقام سید بادشاہ، مرشد بادشاہ، ناصر شاہ کا نام پوچھ لیں، وہ مشہور ہے آپ کو۔ یہاں پر شرجیل نام میمن، کیا بات ہے، بلے بلے، وہ تو بھائی ہے ہی، مانا انہوں نے ہم سب کو بہت ہی کنٹرول میں لیا ہوا ہے، مالکان کو بھی اور ہم فقیروں کو بھی، واہ واہ بلے۔ اب آپ بتاؤ وہ اس کا نام کتنا مشہور ہے، اس کے گھر پہ تو وزیر اعظم آ جاتا ہے اور اس کو کمانڈر بولتا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کو سندھ کا دادے کا لقب بھی دیا جاتا ہے۔ تو بہرحال وہ کتنے مشہور ہے۔ اچھا سندھ میں جتنے بھی وزیر مختلف عہدوں پر رہے ہیں وہ کتنے مشہور ہیں، اور وزیر اعلیٰ تو خیر مشہور ہوتا ہی ہے کیونکہ ان کی ایک بڑی لیگیسی ہے، لیکن اس وقت اگر بیانات، شہرت اور پلڑے حساب کتاب سے دیکھا جائے تو پنجاب کی وزیر اعلیٰ بہت زیادہ مشہور، یہاں کے وزیر زیادہ مشہور، اور یہاں کے وزیروں کے زیادہ بیان چلتے ہیں، وہاں کے وزیر اعلیٰ کے زیادہ بیان چلتے ہیں، یہاں کے وزیر اعلیٰ کے کم بیانات چلتے ہیں اور وزیروں کے زیادہ چلتے ہیں، وہاں کے وزیروں کے کم اور وزیر اعلیٰ کے زیادہ چلتے ہیں۔ تو یہ سسٹم آپ سمجھ گئے ہوں گے، اشارے کناروں سے میں نے آپ کو ساری باتیں بتا دی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سندھ حکومت یکجوئی سے کام نہیں چل رہی، اور وہ اپنا سارا نزلہ ترجمانوں پر گرا رہی ہے کہ یہ آپ درست کام نہیں کر رہے، آپ نے یہ بیانات کیسے دیا، آپ نے یہ کیسے کر لیا، آئندہ وارننگ دیتا ہوں، آپ نے اگر ایسی بات کی، آپ نے اگر صحافیوں کو خبر بتا، بھائی انہوں نے خبریں سب بتا دیے، اب آپ کرنا ہے جو کرنا ہے کر کے دکھاؤ، کیا کرے گا ترجمانوں کے آپ؟ یار بات ایسے کرو جو آپ کی چلتی بھی ہو۔ سندھ میں پیپلز پارٹی کسی ایک کی نہیں ہے، یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے، اور بڑے بڑے نام پہلے آئے اور آج ہیں ہی نہیں، تو لہذا پیپلز پارٹی جو ہے نا اس کو ہضم کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ جو پیپلز پارٹی آج جن کو بڑا عہدہ دے رہی ہے نا، کل ان کو نیچے اتارنے میں 5 منٹ کی دیر نہیں لگاتی، اور اس کا ماضی میں مثال آتے میں نہیں بتا رہا۔ بہرحال اگر پنجاب حکومت سے مقابلہ کرنا ہے تو پنجاب حکومت کے طرز حکمرانی کو بھی سمجھنا ہوگا۔
آپ کو اتنے تعلقات بنانے ہوں گے، اتنی آپ نے اپنی سیب بنانی ہوگی. وہاں پر تو آپ کو پتا ہے طاقتور ہلکے کندھے کندھے سے ملا کر چلتے ہیں. یہاں پر طاقتور ہلکے کہاں ہیں؟ یہاں تو طاقتور ہلکے آپ کو سمجھ گئے نا میرا بھائی. تو وہ آپ اپنی اتنی سے بنائیں کہ وہ آپ کو اپنی ٹیبل پر بٹھا کے آمنے سامنے بات کرے، چائے کا کپ آپ کو بھی دیں اور خود بھی پیے. آپ کو تو کہتے ہیں کہ انتظار کرو، ٹھیک ہے آ جائی ہوگا، دیکھ لیں گے ہم. تو وہ ہمارا معاملہ ہے. تو لہذا یہ سارا نزلہ ترجمانوں پہ مت گراؤ. ترجمان بہت ڈیسارڈیڈ ہو گئے. میں روزانہ ان سے مختلف وقتوں سے کسی حوالوں سے بات چیت ہماری کسی تھرو ہو جاتی ہے، کیونکہ آج کل ان کے ٹیلی فون بھی ٹیپ ہو رہے ہوں گے اور وہ ہوش سمجھ رہے ہیں کہ ارباب کو ساری باتیں بتا دے. بات ایک ایک سوئی گرتی ہے نا آپ کی، پتہ ہمیں چل جاتا ہے. یہ اللہ کی مہربانی ہے، فقیروں کو سارا پتہ چلتا ہے. ہم بھی وہ فقیر ہیں جو جیسے یہ فقیر سگنل پہ نا بھیک مانگتے، ہم سیاسی خبروں کی بھیک مانگتے رہتے. کبھی کس آفس پہ، کبھی کس آفس سے، کبھی کبھار سگنل پہ بھی کھڑے ہو جاتے. آپ جیسے ہمیں بھی 5 روپے اللہ کے نام پہ دے جاتے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ موجودہ صورتحال میں اگر پنجاب کا مقابلہ کرنا ہے تو ترجمانوں کو آزاد کرو. ترجمانوں کو جب تک آپ آزاد نہیں کرو گے آپ بھی خوش نہیں رہو گے. خوش رہنا تو ہے، اگر آپ خوش رہنا چاہتے ہو تو دوسروں کو بھی خوش رکھو، ورنہ پھر بہرحال نئی نوکری ڈھونڈو. خدا حافظ.